बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। दो तीन खबरें आपके साथ में शेयर करना चाहता हूँ। एक तो परवेज़ खट्टक साहब के हवाले से, जिनके बारे में बहुत दिन से ये खबरें चल रही हैं कि वो अपना अलहदा ग्रुप बना रहे हैं, वो ग्रुप बनाने का ऑप्शन अभी भी उनके सामने मौजूद है, लेकिन ये उनके लिए इतना आसान चूँकि नहीं है और उनको लग रहा है कि इससे वो बिल्कुल जीत नहीं पाएंगे। और मैं कई दफ़ा इसका जिक्र कर चुका हूँ कि परवेज़ खट्टक साहब अपने करीबी साथियों से ये मशवरा कर चुके हैं और उनसे कह चुके हैं कि हम ग्रुप बनाने को तो बना लें, लेकिन ये ग्रुप इसको पजीराई नहीं मिलेगी, क्योंकि ख़ास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में तो बिल्कुल नहीं मिल पाएगी। ऐसे में परवेज़ खट्टक साहब ने मुतबादल ऑप्शंस पर गौर करना शुरू किया है। उनमें से एक ऑप्शन ये है कि वो किसी ना किसी पार्टी को ज्वाइन कर लें, और पार्टी ज्वाइन करने के हवाले से भी परवेज़ खट्टक साहब के सामने दो ऑप्शंस हैं। पहला ऑप्शन उन्होंने अपने सामने नून लीग रखा है और दूसरा ऑप्शन उन्होंने अपने सामने JUI रखा है। अब JUI आपके लिए बड़ा हैरान कुन होगा, लेकिन मैं आगे चल के बताता हूँ कि क्यों वो इस ऑप्शन पर गौर कर रहे हैं। लेकिन ज़्यादा इम्कान इस बात का है कि अगर उन्होंने पार्टी ज्वाइन करनी है तो वो फिर नून लीग को ज्वाइन कर लेंगे, और इस सिलसिले में पेशरफ्त भी हुई है। परवेज़ खट्टक साहब के पार्टी क़यादत के साथ राब्ते हुए हैं, मुसलसल राब्ते हो रहे हैं, मीटिंग्स हो रही हैं, बातचीत हो रही है, और नून लीग जो है वो परवेज़ खट्टक साहब के साथ जो है वो कंफर्टेबल फेज़ में आ गई है। और परवेज़ खट्टक साहब जो हैं वो नून लीग को एक ऑप्शन के तौर पर सोच रहे हैं कि वो इस पार्टी को ज्वाइन कर लें, और इस सिलसिले में उन्होंने इब्तदाई राब्ते भी किए हैं। दूसरा ये है कि मुस्लिम लीग नून की जो क़यादत है वो भी उनकी शमूलियत पर राज़ी है। आप जानते हैं, पंजाब के हवाले से उन्होंने कहा था कि हम तहरीक इंसाफ के छोड़े हुए लोगों को अपने साथ पार्टी में नहीं लेंगे, क्योंकि हमें उनकी ज़रूरत नहीं है। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में नून लीग को ज़रूरत है, और फिर परवेज़ खट्टक जैसे लोगों की तो और भी ज़रूरत है। वो अलग बात है, ये इसको एनालाइज अलग से करने की ज़रूरत है कि परवेज़ खट्टक के नून लीग में आने से नून लीग को या परवेज़ खट्टक को कोई फ़ायदा होगा। यानी नून लीग को इस बात का फ़ायदा होगा कि परवेज़ खट्टक आ गए हैं तो हमारा बंदा जीत जाएगा, या परवेज़ खट्टक को इस बात का फ़ायदा होगा कि मेरे पास अब नून लीग का टिकट है तो मैं जीत जाऊँगा। क्या दोनों को एक दूसरे का फ़ायदा होगा या नहीं होगा, ये अलग से गौर करने और एनालाइज करने की ज़रूरत है। लेकिन फ़िलहाल ये है कि नून लीग की क़यादत जो है, मुस्लिम लीग नून की आला क़यादत, वो भी इस बात पर राज़ी है। और एक और पहलू उसका ये है कि इस तरह के इलाकों में पार्टी की क़यादत के साथ साथ मकामी क़यादत का राज़ी होना भी बड़ा ज़रूरी होता है, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा में पहले ही काफ़ी ग्रुपिंग है, और आप जानते हैं कि वहाँ पर अमीर मकाम की वजह से सरदार मेहताब जो हैं, वो अब्बासी साहब, वो एबटाबाद वाले जो CM रह चुके हैं, गवर्नर रह चुके हैं, वो नाराज़ हैं। कुछ और लोग, झगड़ा साहब नाराज़ हैं। तो अमीर मकाम की वजह से काफ़ी धड़े पहले ही बने हुए हैं। तो इस नाम पर अमीर मकाम साहब भी राज़ी हैं कि ठीक है, परवेज़ खट्टक साहब को आप लाना चाहते हैं तो ले आएँ, मुझे कोई एतराज़ नहीं है। तो एक और रुकावट भी दूर हुई कि अमीर मकाम साहब जो हैं वो भी इस पर राज़ी दिखाई देते हैं। चौथा ये है कि शहबाज शरीफ साहब, अगर ये चीज़ें फाइनलाइज हो जाती हैं, जो कि होने का इम्कान पैदा हो रहा है, अगर हो जाती हैं तो फिर तय ये हुआ है कि शहबाज शरीफ साहब और मरीम नवाज़ की मौजूदगी में परवेज़ खट्टक नून लीग को ज्वाइन करने का ऐलान करेंगे, और प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, और वो ऐलान करेंगे कि मैं नून लीग को में शमूलियत इख्तियार कर रहा हूँ। लेकिन सोर्सेज ये भी बताते हैं कि अगर परवेज़ खट्टक साहब जो हैं वो किसी भी वजह से रुकावट पैदा हो जाती है और वो नहीं जो है वो नून लीग को ज्वाइन करते, तो ऐसी सूरत में उन्होंने JUI में शमूलियत के बारे में भी अपने साथियों से मशवरा किया है। और अगर ऐसा होता है तो मौलाना फजल रहमान कतन माइंड नहीं करेंगे कि परवेज़ खट्टक की दाढ़ी नहीं है या परवेज़ खट्टक का क्या मसला है, वो ज़रूर उनको वेलकम करेंगे और अपने पास ज्वाइन करवा लेंगे। लेकिन परवेज़ खट्टक साहब, मुझे ज़ाती तौर पर नहीं इस बात का इम्कान नज़र आ रहा कि वो JUI में जाएंगे, बावजूद इसके कि उन्होंने गौर ज़रूर किया है इस पर, इसके बावजूद वो नहीं जाएंगे मुझे लगता है। और नून लीग में उनके जाने के ज़्यादा इम्कानात हैं। अब दो ऑप्शंस बची हैं जिस पर वो गौर कर रहे हैं। एक तो ये कि वो नून लीग को में ज्वाइन कर लें, और दूसरा ये कि वो आज़ाद हैसियत में इन्हें अपना ग्रुप बनाकर इलेक्शन लड़ें। इस सिलसिले में वो मुशावरत कर रहे हैं, अपने साथियों के साथ मशवरे कर रहे हैं, और देखें कि वो किस नतीजे पर पहुँचते हैं। लेकिन इस बात का बहरहाल अब इम्कान पैदा हो गया है कि वो नून लीग के को ज्वाइन कर सकते हैं। दूसरी खबर यह है कि आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं, उन्होंने लाहौर में शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात की है। अब ये खबर जिस तरह से रिपोर्ट हुई है, मुझे इसके दो पहलुओं पर डाउट है, यानी दो हिस्सों पर इस खबर के डाउट है। रिपोर्ट इस तरह से हुई है सोर्सेज से, जो जहाँ पर ये रिपोर्ट की है, मुख्तलिफ रिपोर्टर्स ने फाइल की है, उसमें एक तो ये है कि जरदारी साहब ने शहबाज शरीफ साहब को बर वक्त इंतखाबात के लिए राज़ी कर लिया है, और शहबाज शरीफ मान गए हैं कि ठीक है, इंतखाबात में ताख़ीर नहीं होनी चाहिए। लेकिन मुझे इस पर डाउट इसलिए है कि ये फ़ैसला शहबाज शरीफ साहब ने तो करना नहीं है, ये फ़ैसला जो है वो नवाज़ शरीफ साहब ने करना है। और नवाज़ शरीफ साहब के साथ जो मुलाकात जरदारी साहब की हुई थी, वो इस हवाले से ज़्यादा नतीजा खेज़ नहीं रही थी। जो दुबई में मीटिंग हुई थी वो ज़्यादा नतीजा खेज़ नहीं रही थी। तो शहबाज शरीफ साहब को राज़ी कर लेना
کا مطلب یہ ہے کہ پھر زرداری صاحب، اگر زرداری صاحب نے شہباز شریف کو راضی کر لیا ہے اور ان کو اس بات کی یقین دہانی حاصل کر لی ہے کہ جی میاں صاحب، بڑے میاں صاحب کو چھوڑیں، آپ اس بات پر ڈٹ جائیں کہ انتخابات وقت پر ہونے چاہیے، اگر انہوں نے اس بات پہ راضی کر لیا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ زرداری صاحب شہباز شریف اور نواز شریف کو تقسیم کرنے یا کسی حد تک مختلف سوچنے پر اکسا رہے ہیں کہ آپ اپنے بڑے بھائی سے مختلف سوچیں کم از کم، اور الیکشن کو وقت پہ کرائیں، اور یہ جو کنفیوژن ہے پارٹی کے اندر کہ الیکشن وقت پر ہونے چاہیے یا تاخیر کا شکار ہونے چاہیے، یہ کنفیوژن ختم کریں۔ تو رپورٹ یہ ہوا ہے کہ شہباز شریف صاحب نے حامی بھر لی ہے کہ ہاں بالکل ٹھیک ہے، آپ صحیح کہہ رہے ہیں، ایسا ہی ہونا چاہیے۔ اس کا ایک اور پہلو یہ بھی ہے کہ یہ بھی ممکن ہے کہ زرداری صاحب کے کہنے پر شہباز شریف صاحب نے حامی تو بھر لی ہو کہ ہاں ٹھیک ہے آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن اندر سے وہ اس کے ساتھ نہ ہوں، زرداری صاحب کو مطمئن کر کے انہوں نے بھیج دیا ہو، لیکن اندر سے وہ سمجھتے ہیں، بعد میں کہتے ہیں کہ زرداری صاحب دیکھیں میں تو راضی تھا، لیکن فیصلہ تو بہرحال الیکشن کمیشن نے کرنا نا، میں کیا کر سکتا ہوں، فیصلہ تو الیکشن کمیشن نے کرنا ہے۔ تو اس طرح کی معصومیت جو ہے وہ بھی شہباز شریف صاحب دکھا سکتے ہیں بڑے بھائی کے کہنے پر۔ تو بہرحال ایک مجھے اس پر ڈاؤٹ ہے کہ یہ حتمی طور پر فیصلہ ہو گیا ہے، مجھے نہیں لگتا کہ یہ اس کو ہم حتمی کہہ سکتے ہیں کہ دونوں نے حتمی طور پر فیصلہ کر لیا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ان دونوں کے درمیان سینئر سیاستدان کو نگران وزیر اعظم لگانے پر اتفاق ہو گیا ہے۔ ہاں یہ بات مانی جا سکتی ہے کہ نون لیگ اور انہوں نے اتفاق کر لیا ہو کہ ایک فلاں سینئر سیاستدان کو جو ہے وہ لگا دیا جائے۔ اب وہ سینئر سیاستدان کون ہو سکتے ہیں مجھے نہیں پتا، شاہد حسین سید ہو سکتے ہیں یا اس طرح کا کوئی اور نام ہو سکتا ہے، لیکن بہرحال سینئر سیاستدان کو وزیر اعظم لگانے پر اتفاق ہوا ہے، یہ بھی اس خبر میں رپورٹ ہوا ہے۔ اب ظاہر ہے اگر اتفاق ہو گیا ہے تو پھر ظاہر ہے شہباز شریف صاحب نے مشورہ کیا ہوگا یا پہلے سے بھی مشاورت مختلف ناموں پہ چل رہی ہوگی، جو کہ دبئی میں بھی ظاہر ہے اس پر یہ ہو نہیں سکتا کہ میٹنگ میں نگران وزیر اعظم کا ذکر نہ آیا ہو۔ تو اب سورسز یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ سورسز سے رپورٹرز یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ ایک نام پر اتفاق ہو گیا ہے اور وہ بیوروکریٹ نہیں ہیں بلکہ سینئر سیاستدان ہیں۔ اگر ایسا ہی ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ محسن بیگ بھی نہیں ہیں، وہ محسن نقوی بھی نہیں ہیں، اگر تو وہ سینئر سیاستدان ہیں تو، اور پھر اور بھی نجم سیٹھی کا نام چل رہا ہے وہ بھی نہیں ہے، تو پھر یہ کوئی سینئر سیاستدان جو ہے وہ مشاہد حسین سید جیسا ہی کوئی وہ یا کوئی اور ایسا بندہ ہو سکتا ہے جس کی کریڈیبلٹی بھی بہتر ہو، جو ان سیاسی جماعتوں کے قریب بھی ہو اور جو ان حالات میں ملک کو لیڈ بھی کر سکے، یہ اس بات کا کوئی امکان موجود ہے۔ تیسری چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ اسمبلی کی مدت از خود، جو رپورٹ ہوئی ہے بات کہ اسمبلی کی مدت از خود آئینی تاریخ پر ختم کرنے پر اتفاق ہو گیا ہے، یعنی کہ اسمبلی قبل از وقت نہیں توڑی جائے گی، اور آئینی مدت جو اس کی 12 اور 13 کی درمیانی رات بن رہی ہے، 12 اور 13 کی درمیانی رات بن رہی ہے، تو 12 اور 13 کی درمیانی رات خود بخود اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ 60 دن میں الیکشن ہوں گے۔ اب اس پر مجھے ڈاؤٹ ہے کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ نون لیگ، پہلے پیپلز پارٹی نے کہا تھا کہ 8 کو اسمبلیاں تحلیل کر دیں، نومبر میں الیکشن ہوں، اور پھر جو ہے وہ نواز شریف صاحب اور باقی نون لیگ بھی چاہتے تھے کہ کم از کم اگر ہونے ہی وقت پر ہونے ہیں تو پھر نومبر میں ہوں، تاکہ ایک وقت اور مل جائے تیاری کا، کیمپین کا اور باقی چیزوں کا۔ تو یہ ان کی خواہش تھی، لیکن اب رپورٹ یہ ہوا ہے کہ اسمبلی کی مدت آئینی از خود آئینی مدت پر مکمل کرنے پر اتفاق ہوا ہے، یہ رپورٹ ہوا ہے۔ لیکن ایک تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے اس پر ڈاؤٹ ہے کہ اس پر اتفاق ہوا ہوگا، لیکن اگر ہوا ہے تو پھر اس کی وجہ یہی ہو سکتی ہے کہ انہوں نے یہ سوچا ہو کہ عمران خان مشکل میں ہیں، پاکستان تحریک انصاف مشکل میں ہے، تو اس مشکل صورتحال کا فائدہ اٹھایا جائے اور 2 مہینے کے اندر اندر اس کو نااہل کرا کے گرفتار کروایا جائے اور الیکشن میں اتر جایا جائے، اس صورتحال کا فائدہ اٹھایا جائے، جتنا ڈیلے کریں گے اس کو اپنی پارٹی سیٹل کرنے میں وقت مل جائے گا، تو یہ نہ کیا جائے۔ اگر اتفاق ہوا ہوگا تو وہ اس نقطے کی وجہ سے ہوا ہوگا، لیکن پھر بھی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے نہیں لگتا کہ آئینی مدت اپنی وقت پر یہ ختم کریں گے، مجھے لگتا ہے کہ 2-4 دن پہلے کر دیں گے۔ شارٹ ویڈیو ہے آج کی میری تھوڑی سی، بس آخر میں آپ کو کتاب کا تعارف کرا دوں۔ یہ بہت ہی اچھی دلچسپ کتاب ہے، مجھے اچھی لگتی ہے، رضا علی عابدی صاحب ہیں، ان کی کتاب ہے اخبار کی راتیں۔ تو اب یہ جو اخبار کی راتیں کتاب ہے، یہ بنیادی طور پر رضا علی عابدی صاحب ابھی بھی جنگ میں کالم لکھتے ہیں، بزرگ آدمی ہیں، اور 1960 سے پہلے سے جنگ اخبار سے وابستہ تھے۔ تو اس زمانے کا اخبار کیسا ہوا کرتا تھا، سرخیاں کیسے نکالی جاتی تھیں،
پھر جو ہے وہ کون کون سی اہم شخصیات، بڑی شخصیات اخبار میں کام کیا کرتے تھے، کاتب کیسے بیٹھ کے کتابت کرتے تھے، غلطی ہو جاتی تھی تو کیا ہوتا تھا، ماحول ادارے کا اور دفتر کا ماحول اور دفتر کی شکل کیسی ہوتی تھی، زمین پر بیٹھ کے سب کام کیا کرتے تھے۔ اور پھر جنگ اخبار جب اسلام آباد یا راولپنڈی شفٹ ہوا تو راولپنڈی شفٹ کرتے ہوئے کیا کیا چیزیں تھیں، پھر وہ کیسے ٹرین کا ایک ڈبہ بک کرا کے ساری کاتبوں کی ٹیم کو یہاں سے بھیجا گیا۔ تو یہ جو میڈیا کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے بہت دلچسپ کتاب ہے، ان کو یہ اندازہ ہوگا کہ اخبار پہلے کس شکل میں ہوتا تھا اور اس کے لیے ٹیم کو کیا کچھ کرنا پڑتا تھا، خبریں کیسے نکلوائی جاتی تھیں۔ اور پھر اس کتاب میں ایک اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اپنے سارے کولیگس کا بہت ہی شائستہ اور شگفتہ انداز میں وہ تعارف کراتے ہیں کہ فلاں شاعر بھی تھے، فلاں صاحب سرخیاں نکالنے کا کام کرتے تھے، تو ایک مرتبہ انہوں نے سرخی نکالی تو یہ نکلی اور پھر یہ ہوا۔ تو اس طرح کی بہت ساری دلچسپ واقعات، کہانیاں اور ان کے جو اخبار میں گزرے شب و روز ہیں، شب و روز تو نہیں ہوتے اخباروں میں، تو راتیں ہی ہوتی ہیں واقعی، 4-5 بجے وہاں پہ دن شروع ہوتا ہے اور رات پہ 2 بجے تک اخبار جب تک نکلتا نہیں ہے تب تک وہاں پر شفٹ چلتی ہے۔ تو اخبار کی راتیں جو ہیں، اور پھر اخبار نویس صبح 5 جب گھر پہنچتا ہے تو فجر ہو رہی ہوتی ہے اور روشنی ہونے کو ہوتی ہے، تو یہ اخبار نویسوں کی یہی زندگی ہوتی ہے۔ تو اس پر انہوں نے یہ شاندار کتاب لکھی ہے اور مجھے یہ بڑے لائٹ سے انداز میں لکھی ہوئی اچھی کتاب لگتی ہے۔ اور یہ جو اخبار کی راتیں ہیں یہ عابدی صاحب کے اپنے مخصوص لب و لہجے میں اور ایک اچھی شائستہ اور جو ہے وہ اچھی اردو میں لکھی ہوئی کتاب ہے، تو آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں، آپ کو لطف آئے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔